बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 29 जून और पाकिस्तान में हफ्ते की सुबह। आज अभी तक की अहम खबरें और मेरा तज्जिया। सबसे पहले आपकी याद दहानी के लिए कि सोशल मीडिया फायरवॉल को नाकाम बनाने के लिए एक तो इस चैनल को फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें अगर अभी तक नहीं किया। इस वीडियो को देखने के बाद इसे लाइक ज़रूर करें, इस पर कमेंट ज़रूर करें। हो सके तो इस वीलॉग के लिंक को व्हाट्सएप और सोशल मीडिया के दूसरे प्लेटफॉर्म पर शेयर ज़रूर करें ताकि फायरवॉल को नाकाम बनाया जा सके। अब आते हैं आज की खबरों की तरफ। आज की पहली खबर आपके सामने वाशिंगटन डीसी से रखते हैं, जहां पर मारूफ अमरीकी जरीदे इंटरसेप्ट ने एक स्टोरी शाया की है। स्टोरी बहुत ही हैरत अंगेज है। स्टोरी ये है कि मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने इमरान खान के साथ कमिटमेंट की थी कि अगर उनकी अपॉइंटमेंट के दौरान इमरान खान या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोई मुश्किलात खड़ी ना करें तो वो एज अ आर्मी चीफ न्यूट्रल रहेंगे, सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे, किसी पार्टी को बनाने और बिगाड़ने में कोई रोल प्ले नहीं करेंगे। मतलब कि पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे और वो सियासत के अंदर अमल दखल नहीं देंगे। इंटरसेप्ट का कहना है कि उनके जो ज़राए हैं उन्होंने उनको बताया है कि इमरान खान ये बिलीव करते हैं कि उन्होंने ये कमिटमेंट तोड़ दी और ये कमिटमेंट बकौल इंटरसेप्ट की स्टोरी के इमरान खान साहब के साथ की गई थी आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की तरफ से। बहुत बड़ी स्टोरी है, इसके अंदर और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जैसा कि इसमें बताया गया है इमरान खान की असैसिनेशन के बारे में, फिर जिस तरीके से 9 मई के वाक़यात और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जिस तरीके से टारगेट किया गया, उसे मलिया मेट कर देने की पूरी कोशिश की गई, वो तमाम चीज़ें जो हैं इस स्टोरी के अंदर लिखी हैं। अगर आपको मौका मिले तो स्टोरी ज़रूर पढ़िए। हम स्क्रीन पर आपको इसका कुछ स्क्रिप्ट दिखा रहे हैं स्टोरी का, लेकिन इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो इंटरसेप्ट ने अपने ज़राए से पब्लिश की है। अब आते हैं हम अगली खबर की तरफ। अगली खबर ये है कि अमरीकी कांग्रेस वुमन इल्हान उमर, ये बहुत ही एक मौसर कांग्रेस वुमन है, बहुत आवाज़ उठाती हैं ये इंसानी हकूक़ के लिए, मुसलमानों के हकूक़ के लिए पूरी दुनिया के अंदर। और जब इमरान खान गवर्नमेंट में नहीं थे, मीन हमारी गवर्नमेंट गिराई जा चुकी थी, तो ये पाकिस्तान तशरीफ़ लाई थी और इमरान खान के साथ इनकी बनी गाला में मुलाकात भी हुई थी। अभी इन्होंने अमेरिका से एक पैगाम जारी किया है। आपको ये तो पता ही है कि 2 दिन पहले ही अमेरिकी कांग्रेस ने एक करारदाद पास की जिसमें 368, जी हाँ 368 कांग्रेस के जो मेंबर्स हैं उन्होंने वोट किया कि पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन फ्री एंड फेयर नहीं हुआ, उसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, इंसानी हकूक़ की पामालियों को रुकना चाहिए और जो झूठे जाली केसेस और लोगों को अगवा किया जा रहा है और सहाफ़ियों की आवाज़ बंदी की जा रही है उसको फौरी तौर पर बंद कर देना चाहिए। उसके साथ ही एक दिन के बाद कांग्रेस वुमेन इल्हान उमर का जो मैसेज आया वो ये कहती हैं कि मैं अमेरिका में जहाँ भी जाती हूँ मुझे पाकिस्तानी कम्युनिटी रोक कर पूछती है कि आप इमरान खान की रिहाई के लिए क्या कर रही हैं, क्या आपने स्टेट डिपार्टमेंट के साथ बात की, क्या आपने स्टेट डिपार्टमेंट को कहा कि वो इमरान खान के लिए काम करें क्योंकि उन्हें झूठे जाली केसेस के अंदर पाकिस्तान में फंसाया गया। ये कहना है इल्हान उमर साहबा का। लेकिन इसके साथ ही साथ ये जो करारदाद अमेरिका में पास हुई कांग्रेस में, इसके झटके अभी तक महसूस हो रहे हैं और अगली खबर हम आपको ये देते हैं कि इसका सबसे बड़ा झटका पाकिस्तान के अमेरिका में एम्बेसडर को लगा है। मसूद खान शायद उनका नाम है, उनको फारिग करने का प्रोग्राम बना लिया गया है। जी हाँ, मसूद खान साहब को हटाने का प्रोग्राम बना लिया गया है। अमेरिका में अब पाकिस्तान के नए सफ़ीर तैनात होंगे। अमेरिका में पाकिस्तानी सफ़ीर को ज़ाहिर है ये ज़िम्मेदारी दी गई थी कि किसी सूरत ऐसी कोई करारदाद सेनेट या कांग्रेस से पास ना हो। उन्होंने इसके लिए कोशिश भी भरपूर की, मैं आई विटनेस हूँ इस बात पे कि उन्होंने भरपूर कोशिश की। जितने भी यहाँ पाकिस्तानी थे उनको जाकर मिलते भी रहे, डॉक्टर्स के ग्रुप्स को बुला बुला कर डिनर्स के ऊपर उनको मिलते रहे। मीन हाल ही में मेरे ज़राए ने मुझे बताया कि जो अपना का मैरीलैंड और वर्जीनिया का चैप्टर था उनके साथ उन्होंने मुलाकात की। उस मुलाकात में भी उन्होंने कहा कि आप इमरान खान को सपोर्ट ना करें, ये मेरे ज़राए बताते हैं, और आप हुकूमत की सपोर्ट करें, पाकिस्तान में इस टाइम जो रजीम है उसकी सपोर्ट करें, पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें। और उन्होंने भरपूर कोशिश की, लॉबिंग की, जो भी वो कर सकते थे उन्होंने हमारी आंखों के सामने भरपूर की। लेकिन दूसरी तरफ पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो एक तरफ खड़ी है और वो ये समझती है कि पाकिस्तान की जो अवाम है उनके लिए डेमोक्रेसी, रूल ऑफ लॉ, फ्रीडम ऑफ स्पीच
سچ یہ وہ پروفیسڈ پرنسپلز اینڈ ویلیوز ہیں جن کے اوپر ویسٹرن ورلڈ کھڑی ہے, اور وہ پاکستانی کمیونٹی یہ سمجھتی ہے کہ پاکستانیوں کو بھی ان تینوں چیزوں کی اشد ضرورت ہے. بہرحال جو اہداف دیے گئے تھے پاکستانی ایمبیسڈر جو امریکہ میں ہیں وہ پورے نہ کر سکے. جیسے ہی یہ کانگریس کی جو یہ پاس ہوئی کانگریس سے ایک قرارداد, اس کے بعد اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ حتمی طور پر انہیں ہٹانے کا فیصلہ کر لیا گیا اور ان کی جگہ پر نئے امبیسڈر جو ہیں وہ تعینات کیے جائیں گے. تو یہ پہلی کیجولٹی آپ کہیں بڑی کیجولٹی اس ساری چیز کے ساتھ ہے. اب آپ کہہ رہے ہوں گے, کچھ لوگ کہہ رہے ہوں گے کہ نہیں یہ اطلاع پہلے سے تھی. یہ اطلاع اسی لیے تھی کہ جب یہ کانگریس میں ٹیبل ہو گئی تھی یہ قرارداد, تو وہی ہار تھی ان کی سفارتی طور پر, کیونکہ اگر وہ مؤثر طریقے سے, پاکستانی رجیم یہ سمجھتی ہے کہ اگر وہ واقعی مؤثر طریقے سے کام کرتے تو یہ ٹیبل ہی نہیں ہو سکتی تھی, یہ کنسیڈر ہی نہیں ہو سکتی تھی, پھر ٹیبل ہی نہیں ہو سکتی تھی. جب یہ کنسیڈر ہو گئی اور کانگریس مین بہت سارے آن بورڈ ہو گئے تو اسی ٹائم ان کو ہٹانے کا فیصلہ کیا گیا تھا, اور اب آپ جلد ہی نئے آنے والے ایمبیسڈر کا اعلان سن لیں گے. یہ ایک کیجولیٹی تھی. اچھا جی, اگلی خبر پاکستان سے دیتے ہیں. یہ ایک انوکھا کام ہوا ہے. آپ کوئی بندہ چوری کر رہا ہے, آپ نے کہا بھائی آپ چوری کر رہے ہیں, ہم نے آپ کی انویسٹیگیشن کرنی ہے, اور چور جو چوری کر کے بیٹھا ہے وہ کہتا ہے آپ میرے اندرونی معاملات کے اندر دخل اندازی کر رہے ہیں. یہ ایسے ہی ہے, کسی بندے نے چوری کر کے وہ چیزیں جو اپنی جیبوں میں چھپائی ہوئی ہیں اور آپ کی اس کی جیبیں پھٹنے والی ہیں, اور آپ کہتے ہیں اس کی تلاشی لینی ہے, اور وہ کہتا ہے یہ میرے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت ہے. اسی طرح کی حرکت پاکستان کی لوٹے ہوئے مینڈیٹ پر بنی فارم 47 والی پارلیمنٹ, جس کے اندر 99% وہ لوگ جنہوں نے اس قرارداد میں ووٹ دیے, یا 97-98% ان میں جو لوگ ہیں وہ جھوٹے ووٹوں کے اوپر جال سازی کے ساتھ پارلیمنٹ میں آئے ہوئے ہیں, انہوں نے قرارداد پاس کی ہے کہ امریکہ نے جو قرارداد پاس کی کانگریس سے کہ پاکستان میں الیکشن فری اینڈ فیئر نہیں ہوئے, وہاں لوگ اغوا ہو رہے ہیں, صحافیوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, جھوٹے کیسز بن رہے ہیں, یہ ہمارے اندرونی معاملات کے اندر مداخلت ہے. امریکہ نے بہت بڑی گستاخی کر دی. یاد کیجئے وہ تمام لوگ جو کل تک کہتے تھے کہ سائفر پر بات کر کے عمران خان نے امریکہ اور پاکستان کے جو تعلقات تھے انہیں کشیدہ کر دیا تھا, خراب کر دیا تھا, آج وہی لوگ پوری امپیونٹی کے ساتھ امریکہ پر حملہ کر رہے ہیں. اور امریکہ نے کہا کیا ہے ان کی کانگریس نے کہ آپ کے ہاں جو الیکشن ہوئے وہ فری اینڈ فیئر نہیں ہوئے, اس کی انویسٹیگیشن کر لیں. انہوں نے اور ایسا کچھ آپ کو نہیں کہا, اور کہا کہ لوگوں کو اغوا کرنا بند کریں, اور کہا کہ جھوٹے مقدمے بنانے بند کریں, اور کہا کہ صحافیوں کے اوپر ظلم کرنا بند کریں. لیکن یہ اور اس کے اوپر سٹیٹمنٹ کس نے دی ہے, آپ کو میں نام بتاؤں گا تو آپ حیران ہو جائیں گے. پاکستان کے اندر جمہوریت کے, فریڈم آف سپیچ کے جو آل ٹائم چیمپئن رضا ربانی صاحب, یہ جعلی فیک لبرلز ہیں, آپ ان کا رنگ جو ہے وہ اترتے ہوئے دیکھتے ہیں ہر آئے دن کے ساتھ. رضا ربانی صاحب بجائے اس کے کہ یہ کہتے کہ دیکھیے اب تو پوری دنیا کہتی ہے کہ ہمارے الیکشن جو ہیں وہ دھاندلی زدہ تھے تو ہمیں اس کی انویسٹیگیشن کرنی چاہیے, یہ کہنے کی بجائے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے. یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا, یہ رضا ربانی صاحب کہہ رہے ہیں. آپ ذرا سوچئے کہ اگر رضا ربانی یہ سوچ رہے ہیں تو پھر قادر پٹیل کیا سوچے گا, پھر آپ رانا ثناء اللہ سے کیا امید رکھیں گے. آپ خود سوچ لیجئے کہ ہمارے تو لبرل بھی خالص نہیں ہے, جیسے دودھ خالص نہیں ملتا, مرچیں خالص نہیں ملتی, ہلدی خالص نہیں ملتی, ہمیں مصیبت یہ ہے کہ ہمیں لبرل بھی خالص نہیں ملتے. تو یہ رضا ربانی صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. اچھا جی, اگلی خبر جو ہے وہ بہت ہی حیران کن ہے آپ کے لیے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے اپنے ہی ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے اوپر فرد جرم عائد کر دیا ہے. جی ہاں, فرد جرم کوئی فارملی تو عائد نہیں ہوئی, لیکن جو ان کا فیصلہ ہے اس کے بعد فرد جرم سے کم بھی اس کے اوپر تجزیہ نہیں کیا جا سکتا. ایک بہت ہی معروف بڑے سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج تھے جو حال ہی میں ریٹائرڈ ہوئے, ان کے داماد کے ڈرائیور نے عمران خان کے اوپر ایک ٹیرین وائٹ نامی کیس کیا. کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ اسے پہلے ہی ناقابل سماعت قرار دے چکا تھا, لیکن یہ جو ڈرائیور صاحب تھے انہوں نے دوسری دفعہ فائل کیا. جب دوسری دفعہ فائل کیا تو عدالت نے بجائے اس کے کہ یہ کہنے کے کہ یہ پہلے ناقابل سماعت قرار دے دیا ہے, تو اس کے اوپر بینچ بنا دیا گیا. جو بینچ بنا دیا گیا اس کے اندر جسٹس عامر فاروق بھی بیٹھے. 3 رکنی بینچ تھا, اس 3 رکنی میں سے 2 ججز نے کہا کہ یہ قابل سماعت نہیں ہے. عامر فاروق صاحب نے کہا کہ یہ قابل سماعت ہے. ظاہر ہے 2 نے کہا تو فیصلہ ہو گیا, اور یہ فیصلہ ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر بھی چڑھ گیا, پوری دنیا نے پڑھ بھی لیا. اس کے بعد عامر فاروق صاحب کے اوپر پریشر ڈالا ظاہر انٹیلیجنس ایجنسیز نے, انہوں نے ویب سائٹ سے اسے ہٹایا اور بینچ ہی توڑ دیا. جب ایک بینچ فیصلہ دے دیتا ہے تو وہ بینچ ٹوٹ چکا ہوتا ہے.
وہ بینچ قائم رہتا ہی نہیں فیصلہ دینے کے بعد. تو اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے پاس بینچ توڑنے کا کوئی اختیار موجود نہیں تھا. انہوں نے یہ غیر آئینی غیر قانونی کام کیا تھا. یہ ایک ایڈمنسٹریٹو سائڈ کے اوپر ان کا فلا ہے, یہ جوڈیشل سائڈ کے اوپر نہیں. یہ مس کنڈکٹ ہے ان کی طرف سے جو سیدھا جوڈیشل کونسل میں جاتا ہے ریفرنس بن کے. اور اب تو اس کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز نے فیصلے میں سب کچھ لکھ دیا ہے. انہوں نے ایک قسم کا کنوکٹ کر دیا عامر فاروق صاحب کو. پوری دنیا میں کوئی بھی اور جگہ ہوتی تو عامر فاروق صاحب ابھی تک یا خود ریزائن کر چکے ہوتے جسٹس عامر فاروق, یا ان کے خلاف ریفرنس اوپن ہو چکا ہوتا, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ ٹیرین وائٹ کیس کا فیصلہ ہو چکا تھا. اس کے بعد انہوں نے بینچ توڑا. ان کے پاس بینچ توڑنے کا کوئی جواز, حیثیت, قانونی کوئی اختیار کچھ نہیں تھا. انہوں نے سراسر یہ ناجائز کام کیا, مس کنڈکٹ کیا, اور ساتھ ساتھ انہوں نے جسٹس کیانی کا اس کے اندر خط بھی شامل کر دیا جو انہوں نے چیف جسٹس کو اور رجسٹرار ہائی کورٹ کو لکھا تھا, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ فیصلہ ہو چکا, اب آپ یہ کام نہ کیجئے, فیصلہ جاری بھی ہو چکا. اب اس کے بعد مس کنڈکٹ کا ریفرنس بالکل جسٹس عامر فاروق پر بنتا ہے. کھلا اور سیدھا یہ مس کنڈکٹ کا کیس ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے, لیکن آج نہیں تو کل یہ جسٹس عامر فاروق کے لیے مشکلات ضرور کھڑا کرے گا یہ کیس. بہرحال اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 3 ججز ہیں انہوں نے لنکا ہی ڈھا دی ہے اپنے ہی چیف جسٹس کو. جو ہے وہ ایک اس سے بہادر جج ہو نہیں سکتے جتنی بہادری کے ساتھ. ایک طرف تو یہی وہ 3 جج ان 6 ججز میں بھی شامل تھے جنہوں نے خط لکھا تھا سپریم جوڈیشل کونسل کو, جس میں بتایا تھا کہ ISI کے لوگ انہیں کیسے تنگ کر کے کیسز میں فیصلے لینا چاہتے ہیں, اور اس میں اسی ٹیرین وائٹ کیس کا بھی ذکر تھا. اور وہ جو 3 رکنی بینچ جس کو عامر فاروق صاحب نے بعد میں فیصلے کے بعد بینچ کو توڑا تھا, اس کا پورا قصہ اس خط میں لکھا تھا. دوبارہ وہی کیس تھا, تو ججز نے سب کچھ کھول کے رکھ دیا ہے. اب عامر فاروق صاحب کے پاس بچنے کے لیے یا کسی قسم کی بھی کوئی جسٹیفیکیشن دینے کا کوئی جواز نہیں رہا. اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان سے, جنہوں نے پگڑیوں سے فٹ بال کھیلنا تھا. وہ کل سپریم کورٹ کی دہلیز پر ماتھا رگڑ کر سجدے کر رہے تھے. جی ہاں, ہم یہ بات کر رہے ہیں آپ کو پتا ہے فیصل واڈا صاحب کی, جن کو کل معافی دے دی گئی, اور معافی بھی ایسی دی گئی کہ پورا پاکستان حیران ہو گیا. ہم نے تو آپ کو خیر پہلے ہی بتا دیا تھا, کئی دفعہ بتایا تھا میں نے اپنے ویلاگز میں. جب قاضی صاحب نے یہ کیس کا نوٹس لیا تھا, میں نے آپ کو تبھی بتایا تھا کہ قاضی صاحب نے یہ بددیانتی کی ہے. یہ انہوں نے کیس کا نوٹس ہی اس لیے لیا کہ کوئی اور جج نہ لے لے, میں لے لوں اس کا نوٹس تاکہ میں فیصل واڈا صاحب کو کلین چٹ دے دوں. پھر جب فیصل واڈا صاحب عدالت میں تشریف لائے تو قاضی صاحب تقریباً ان کے پاؤں پڑھ کے کہہ رہے تھے آپ پلیز معافی مانگ لیں, آپ عدالت سے معافی مانگ لیں, میں آپ کو معافی دینا چاہتا ہوں, آپ معافی مانگ لیں. اور فیصل واڈا بضد تھے کہ میں نے معافی نہیں مانگنی. خیر پھر قاضی صاحب نے جب بہت ہی منت سماجت کی تو اگلی پیشی پر فیصل واڈا صاحب نے معافی ٹینڈر کر دی کہ میں نے وہ جو کہا تھا کہ ججز کی پگڑیوں سے فٹ بال کھیلیں گے وہ اس پر مجھے معافی دے دیں. قاضی صاحب نے پھٹ سے ان کو معافی دی اور توپوں کا رخ سارا میڈیا کی طرف کر دیا. آپ حیران ہوں گے اس بات سے, جس کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی تھی, جس نے پگڑیوں سے فٹ بال کھیلنے تھے, اسے کچھ نہیں پوچھا. میڈیا کے لوگوں کو کٹہرے میں کھڑا کر کے کہا آپ نے ان کی پریس کانفرنس لائیو کیوں چلائی. جی ہاں, ان کو معافی دے دی. میڈیا کو کہا کہ آپ نے ان کی پریس کانفرنس لائیو چلا کر اس سے پیسے کمائے ہیں, آپ غیبت اور جھوٹ بیچ کر پیسے کماتے ہیں, آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی, تمام 35 چینلز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی ہوگی. ذرا آ کر ڈائریکٹر نیوز بتائیں, اگر نہیں بتائیں گے تو میں آپ کے مالکان کو بلاؤں گا. آپ بتائیں آپ نے ایسا کیوں کیا, آپ نے ان کی سٹیٹمنٹ کیوں چلائی. امریکہ میں تو یہ سٹیٹمنٹ نہیں چلائی جا سکتی اس طریقے سے. امریکہ میں پریس کانفرنس لائیو جو ہے, معذرت, امریکہ میں پریس کانفرنس لائیو جو ہے وہ چلائی نہیں جا سکتی. وہاں چلاتے نہیں, پریس کانفرنس سن لیتے ہیں, بعد میں رپورٹنگ کرتے ہیں. آپ لوگوں نے کیوں سنائی, یہ سوالات میڈیا سے کیے. میڈیا کو غالباً توہین عدالت کا نوٹس بھی جاری کیا ہے. یہ کارروائی کی ہے قاضی صاحب نے گرے گدے سے غصہ کمہار پر. پگڑیوں سے فٹ بال جس نے کھیلنا تھا اس کو ہاتھ جوڑ کے خود کہتے رہے کہ معافی مانگ لو. جب انہوں نے معافی مانگی, ایک سیکنڈ میں مڑ کے ان کی طرف نہیں دیکھا کہ بھائی آپ نے گالی گلوچ کیوں کی. میڈیا کے اوپر سارا غصہ نکالا, بتایا کہ میڈیا جھوٹ بولتا ہے, غیبت کرتا ہے, دشنام درازی کرتا ہے اور پتہ نہیں کیا کچھ کرتا ہے. سارا اٹیک میڈیا کے اوپر کیا, اور پھر ساتھ رؤف حسن پر چڑھ دوڑے کہ انہوں نے بھی ایک پریس کانفرنس کی. کیا وہ فواد حسن فواد کے بھائی ہیں؟ رؤف حسن کی ساری انویسٹیگیشن, ان
की बातों के ऊपर कमेंट्स, जो केस सामने है, जिसके ऊपर कुछ करना था उसके ऊपर कुछ नहीं किया और दुम दबा के उनकी माफ़ी कबूल करके साइड पे निकल गए। वो भी बाहर निकले और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की दहलीज पर माथा रगड़ा और उसके बाद सोशल मीडिया के जो वहाँ सहाफ़ी मौजूद थे उनके साथ शदीद बदतमीज़ी की, उनको तड़ियाँ लगाईं, अदालत के अंदर माथे रगड़े और जो बेचारे सोशल मीडिया के सहाफ़ी थे उनको तड़ियाँ लगाईं, उनके साथ शदीद बदतमीज़ी की और फिर वहाँ से वो रवाना हो गए। तो ये एक और सिचुएशन थी जो आपके सामने रखनी थी जो वहाँ पर हुई। अच्छा जी, अगली खबर, उमर अयूब खान ने जनरल सेक्रेटरी के ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है, जो इमरान खान साहब ने कबूल कर लिया। अब नए जनरल सेक्रेटरी जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तैनात होंगे। जो भी इस सिलसिले में डेवलपमेंट होगी वो आपके सामने रखी जाएगी। इसके बाद जो महमूद खान अचकज़ई हैं उन्होंने एक बयान दिया है कि इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करके हुकूमत में नहीं आना चाहते। अगर वो बातचीत कर लेते तो अभी तक इमरान खान हुकूमत में होते और ये जो सारे फिर रहे हैं ये हुकूमत से बाहर होते। इमरान खान किसी सूरत भी इस्टेब्लिशमेंट से बातचीत करके हुकूमत में नहीं आना चाहते। इसके साथ ही नजम सेठी ने अपना तजिया दिया है कि मकामी और बैनुल अक़वामी, मीन मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर, दोनों जगहों पर इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो बयानिया है वो मजबूत हो रहा है। ज़ाहिर है करारदाद भी पास हुई है, इल्हान उमर की स्टेटमेंट भी देखी है, उससे पहले एक दो और कांग्रेसमैन जो हैं उनकी स्टेटमेंट्स भी बड़ी तगड़ी आई हैं। अब आपको जल्द ही पता चलेगा कि यूरोप में भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं और इसके साथ साथ आपको कुछ और भी इंशाल्लाह बताएंगे कि और भी बहुत सारी मूवमेंट्स अमेरिका और यूरोप के अंदर होने जा रही हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे कि क्या कुछ होने जा रहा है। तो इंशाल्लाह आपको आने वाले दिनों में भी जो है वो अच्छी खबरें मिलेगी। अच्छा जी, अगली खबर ये है कि इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर लिया है कि उन जेल के अंदर उनके मामलात के अंदर एक ISI के कर्नल और एक मेजर जो हैं वो मुदाखलत करते हैं। जेल इंतज़ामिया की बजाय सारा कुछ वो कंट्रोल करते हैं। इमरान खान किससे मिल सकते हैं, किससे नहीं मिल सकते, ये सब कुछ ISI के कर्नल और मेजर साहब कंट्रोल करते हैं। इमरान खान को पार्टी के लोगों से मिलने नहीं दिया जाता और मर्ज़ी के लोगों से मिलने दिया जाता है, मर्ज़ी से नाम काट दिए जाते हैं। इमरान खान ये एप्लीकेशन लेकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए हैं और वहाँ से ये कहा गया कि इस इंटरवेंशन को फौरी तौर पर रोका जाए। ये जो इंटरवेंशन हो रही है ये दुरुस्त नहीं है, कानून के मुताबिक नहीं है। इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।